یونینو لیل ملائکت سلام ہے تجھ پر جب تم لوح محفوظ پڑھتے ہو اور فرشتوں کو سمجھاتے ہو جب تو لوح محفوظ کو پڑھتا ہے اور پھر فرشتوں کو سمجھاتا ہے جس لوح کی تحریر کا علم کار کنان قضا و قدر کو نہیں قضاء و قدر کا نظام چلاتے ہیں ان فرشتوں کو پتا نہیں میرا امام بتاتا ہے آج بارش اوپر برسانی ہے ہوا ادھر چلانی ہے فرشتوں کو سلام ہے تجھ پر جب تو لوح کو پڑھتا ہے اور فرشتوں کو سمجھاتا ہے ٹھیک بیٹھے ہو جیتے رہو ہاں دیکھا نا اب طبیعت خوش کی تم نے داد یہی دے کہ تم کبھی کبھی سر ہلا دینا ہاتھ اٹھا دینا میں تم سے راضی ہوں السلام علیکم حین تصلی و تقنط سلام ہے تجھ پر جب تو نماز پڑھتا ہے سلام ہے تجھ پر جب تو قنوت پڑھتا ہے جاگتے رہنا جاگتے رہنا السلام علیک حین ترکا و تسجد سلام ہے تجھ پر جب تو رکوع کرتا ہے جب تو سجدہ کرتا ہے السلام علیک حین تحلل و تکبر سلام ہے تجھ پر جب تو لا الہ الا اللہ کہتا ہے نہیں نہیں نوازش تمہاری داد کی شکایت نہیں چھت پھاڑ داد دے رہے ہو تم دیکھو فیصلہ کرو دیکھو تم کرتے ہو واہ واہ میں آگے سلام کرتا ہوں مقصد کیا ہے شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ کہتا ہے جب تو لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے میں سلام کرتا ہوں السلام علیکم ارادے السلام علیکم ہینا تو حلل جب تو لا الہ الا اللہ کہتا ہے تجھ پہ سلام تو کبر جب تو اللہ اکبر کہتا ہے تجھ پہ سلام سر اٹھانا اور شاید اسی جملے شاید قبل کا یقین شاگر بھائی اسی جملے کے لیے تو میں نے یہ جملے پڑھے السلام علیکم
ہین تحمدو و تستغفرو. سلام ہے تجھ پر جب تو الحمدللہ کہتا ہے. سمجھ میں آئی بات یا نہیں؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات یا نہیں؟ سلام ہے تجھ پر جب تو الحمد. جناب سیدہ کا نام لیتے ہیں تو سلام ہے تجھ پر جب تو الحمدللہ کہتا ہے. زمانہ شکر کرتا ہے. ان کا شکر بھی زمانے کے حمد سے بڑا ہے. سجدہ شکر کا بھی ایجاد ہوا. مجد کون ہے سجدہ شکر کا؟ تیرا مولا علی. اس سے پہلے شاید تھا نماز تھی, سجدہ شکر نہ تھا. یہ ہجرت کے موقع پہ ہوا جب رسول نے کہا یا علی آج تو نے میرے بستر پہ سونا ہے, کیونکہ دشمن ننگی تلواریں لے کے مجھ پہ ٹوٹ پڑنا چاہتے ہیں. علی نے کہا میرے سونے سے آپ بچ جائیں گے. بچ جاؤں گا. سجد للہ شکرن. علی سجدے میں گرے. جو جی موت کا سن کے صبر مجبوری ہوتا ہے, شکر اختیاری ہوتا ہے. بھائی مجھے بخار ہو گیا, صبر کرنا تو مجبوری ہے میری, نہیں کروں تو کیا کروں؟ تکلیف پہ الحمدللہ کہوں, یہ ہے میرا اختیار. آدم سے عیسیٰ تک موت پہ صبر کرتے ہیں. علی موت پہ شکر کرتے ہیں. جی اب سوچنا جن کا شکر ایسا ہے ان کا حمد کیسا ہے. جی کیوں سلام ہے تجھ پر جب تو الحمدللہ کہتا ہے. وہ تستغفر ہو. سلام ہے تجھ پر جب تو اپنے شیعوں کے لیے استغفار پڑھتا ہے. ایسے کریم مالک کہاں سے ڈھونڈے گا جن کی کریمی پہ ان کا مالک انہیں سلامی دے. السلام علیکم ہین تصبح و تمسی. سلام ہے تجھ پر جب تم صبح کرتے ہو. سلام ہے تجھ پر جب تم شام کرتے ہو. آ جاگنا جاگنا. السلام علیکم فی آناء لیل کا و اطراف نہار کا. سلام ہے تجھ پر تیری ساری رات کے لمحوں میں. جنگل ہے یا آبادی ہے؟ میرے سامنے شیعہ ہیں یا کوئی اور بیٹھے ہیں؟ اللہ کہہ رہا ہے فی آناء لیل کا تیری رات کے ایک ایک لمحے میں تجھ پر سلام. اور حرام زادے اگر ان کی اولادیں